Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alam e Barzakh series mein aaj jis waqiye ko main aapse share karunga, ye waqiya Dr. Noor Ahmed Noor sahab bayan karte hain. Wo ye waqiya kuch is tarah bayan karte hain ki kai saal pehle, 30 saal pehle, ye 50 saal pehle, jab ka wo waqiya hai. کہ وہ کہتے ہیں کہ میرا ایک دوست جو ہے وہ محکمہ انہار میں یہ جو آپ نہریں جاری کرتے ہیں نا اس کے اندر سپریڈنٹنٹ انجینئر تھا اس کا ایک بیٹا تھا جو ذہنی طور پر سٹیبل نہیں تھا پاگل تھا اس لیے اس کو باندھ کے رکھتے تھے چونکہ پرانے زمانے کی بات ہے تو اس وقت ادویات بھی اس طرح کی نہیں تھی کہ ایسے لوگوں کو کنٹرول کیا جا سکے تو اگر اسے کھلا چھوڑ دیا جائے تو وہ گھر کی چیزیں توڑ دا تو ایک روز نوکر نے بے توجہی کی اور لڑکے کو صحیح طریقے سے نہیں باندھا اس نے کھول لیا اپنے آپ کو اور ڈرائنگ روم میں چلا گیا اور ہزاروں روپے اس زمانے کے اس کا سامان توڑ پھوڑ کے برابر کر دیا اب وہ دوست جو تھا ان کا ڈاکٹر صاحب کا وہ اس لڑکے کو پکڑ کر ان کے پاس لے آیا اور روتے ہوئے کہنے لگا کہ ڈاکٹر صاحب اس کا کچھ کرے اس نے تو ہمارے ناک میں دم کر کے رکھا ہے ورنہ میں اس کا گلا گھونٹ دوں گا تو ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کہ مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ ایک باپ اپنے بچے کے بارے میں ایسی بات کر رہا ہے تو میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا کہ دیکھو اللہ سے ڈرو ایسی بات نہ کرو ورنہ قیامت کے روز یہ تمہارے لیے سزا کا سبب بن جائے گا اس پر وہ کہنے لگا مرنے کے بعد نعوذ باللہ استغفر اللہ العظیم اس نے ایسے نازیبا جملے کہے کہ جس سے ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ کہنے لگا کہ مرنے کے بعد کس نے جینا ہے اور کون پوچھے گا استغفر اللہ العظیم تو وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ میں چپ کر گیا کہ کہیں مزید کفریہ کلمات نہ یہ شخص کہہ ڈالے بات ختم ہو گئی وہ چلا گیا چند دنوں کے بعد میرا وہ دوست ڈیرا غازی خان میں یہ کینال یعنی یہ توسا بیراج سے ایک کینال نکالی جا رہی تھی تو اس کی کھدائی کا کام جاری تھا تو وہ چونکہ انجینئر تھا سپریڈنٹ انجینئر تھا تو اور اسی معائنے کے لیے وہ گیا ہوا تھا وہاں پہ تو وہاں پہنچنے پر اس نے دیکھا کہ مزدور جو ہیں وہ ایک جگہ جمع ہیں اور شور مچا رہے ہیں انجینئر صاحب کو دیکھ کر مزدور انجینئر صاحب کے پاس آ گئے اور بتایا کہ نہر کی جو تہہ ہے اس میں ایک سوراخ سے انسانی جسم کا ایک حصہ نظر آ رہا ہے انجینئر صاحب نے خود جا کر دیکھا اور اوپر والی مٹی ہٹانے کو کہا تو جب مٹی ہٹائی گئی تو نیچے سے پوری انسانی جسم جو ہے وہ نظر آ رہا تھا اس جسم میں دو باتیں بڑی حیران کن تھیں ایک تو اس کے کپڑے خون آلود تھے جس سے کچھ یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شخص شہید ہوا تھا دوسرا اس کے منہ کے اوپر ایک پھل نما چیز رکھی ہوئی تھی جس میں سے وقفے کے بعد کچھ قطرے اس شخص کے منہ میں گر رہے تھے نہر کی گہرائی قریباً 20 فٹ تھی اور یہ جسم اس سے بھی نیچے مٹی میں محفوظ تھا جس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت عرصہ پہلے دفنایا گیا تھا شاید کئی صدیاں گزر چکی ہوں کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ مٹی پڑتے بدن نیچے چلے جاتے ہیں تو اسی شام کو پھر انجینئر صاحب ڈاکٹر صاحب کے گھر آئے اور سارا واقعہ انہیں سنایا اور سنا کر کہنے لگے کہ قرآن پاک میں جو کہا گیا ہے کہ شہیدوں کو مردہ مت کہو بلکہ یہ زندہ ہیں اور رزق دیے جاتے ہیں میں اس آیت کی زندہ مثال دیکھ کر آ رہا ہوں اور مجھے مکمل یقین ہو گیا ہے کہ مرنے کے بعد بھی ایک زندگی ہے جس میں یوم حساب بھی ہے کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو زمین اس شہید کے بدن کو کھا چکی ہوتی اور صدیاں گزرنے کے باوجود اسے محفوظ نہ رکھا ہوتا تو کہنے لگے کہ ایسا لگتا تھا جیسے یہ مردہ اس وقت کے انتظار میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ دوبارہ اس میں روح پھونکے گا اور یہ یوم حساب کے لیے کھڑا ہوگا تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں نے انجینئر صاحب سے عرض کیا کہ آپ کے اور ہمارے قیامت پر ایمان لانے میں فرق ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر ایمان لے آئے اور آپ نے جب تک مشاہدہ نہ کیا آپ کو یقین نہ آیا اس واقعے کے بعد وہ انجینئر صاحب اپنے لڑکے کو نقصان پہنچانے کے ارادے سے بھی باز آ گئے اور آخرت کے بارے میں اپنی سابقہ آزاد خیالی سے بھی پکی توبہ کر لی اللہ تعالیٰ ہدایت دینے والا ہے دیکھیں کس کس طریقے سے ہدایت دیتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Don't forget to like, share, comment and subscribe to Syed Saad Qadri.